عربک نیم عمل عمل نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 5 مانا جاتا ہے عمل نام کا مطلب امید لگانا دارین نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 9 مانا جاتا ہے دارین نام کا مطلب دنیا و آخرت ہے اروا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 2 مانا جاتا ہے اروا نام کا مطلب خوشگوار اور مطمئن ہے حالہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 5 مانا جاتا ہے حالہ نام کا مطلب چاند کے گرد بکھری ہوئی روشنی ہے حنیفہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 9 مانا جاتا ہے حنیفہ نام کا مطلب سچی مومن ہے